ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. سوئٹزرلینڈ نے براہم داغ بگٹی کی سیاسی پناہ کی درخواست مسترد کر دی ہے. سوئٹزرلینڈ کی حکومت نے کلگم بلوچ ریپبلکن پارٹی کے سربراہ براہم داغ بگٹی کی سیاسی پناہ کی درخواست مسترد کر دی ہے. اس کی تصدیق انہوں نے اپنی ٹویٹ میں خود کی ہے, جس میں ان کا کہنا تھا کہ 7 سال انتظار کرانے کے بعد سوئٹزرلینڈ نے سیاسی پناہ کی درخواست مسترد کر دی ہے. کچھ عرصے قبل سوئٹزرلینڈ اور برطانیہ میں پاکستان کے خلاف عوامی مقامات اور بسوں پر اشتہارات لگانے میں براہم داغ بگٹی کا کردار سامنے آ چکا ہے, جس پر پاکستان نے سفارتی سطح پر ان ملکوں کے سفیروں سے احتجاج بھی کیا تھا.